اور اس سلسلے میں شاید اس سے بڑی بات نہیں ہو سکتی پانی کی اہمیت کے حوالے سے. یہ جو کائنات ہے, یہ جو کائنات ہے, اس کائنات کی قدیم ترین مخلوق پانی ہے. اس کائنات کی قدیم ترین مخلوقات جو اہل علم گناتے ہیں اس میں سے ایک پانی ہے. جیسے قلم ہے, اول ما خلق اللہ القلم, کہ اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا, وہی ان اولین مخلوقات میں پانی. اور آپ کو معلوم ہے جب زمین نہ تھی تب پانی موجود تھا, جب آسمان نہ تھے تب پانی موجود تھا. بخاری شریف کی حدیث ہے, یمن سے کچھ لوگ آئے, آ کر انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کائنات کے آغاز کے بارے میں سوال کیا. کہا جئناک لنسألک عن اول هذا الامر, کہا کہ اللہ کے نبی ہم آپ کے پاس اس لیے آئے ہیں کائنات کی آغاز کے کائنات کے آغاز کے بارے میں پوچھنے کے لیے آئے, کائنات شروع کیسے ہوئی. تب پیارے نبی نے کہا کان اللہ ولم یکن شیئن غیرہ, سنو اللہ تھا اور اس کے سوا کوئی اور چیز نہ تھی, اس کے سوا کوئی اور چیز نہ تھی, نہ زمین تھے نہ آسمان تھے, کچھ نہیں. ہاں وکان عرشہ علی الماء, اور اس وقت اللہ کا عرش پانی پر تھا, اللہ کا عرش پانی پر تھا. اسی لیے اہل علم نے کہا قلم عرش پانی یہ کائنات کی سب سے قدیم اور سب سے اولین مخلوقات اور پرانی مخلوقات میں سے ہیں. تو غور کیجئے جب زمین و آسمان نہ تھے تب یہ پانی موجود تھا.